السلام علیکم ناظرین، اس وقت ہم ماجی انڈورمنٹ فنڈ کی تقریب کے اندر موجود ہیں. آفتاب رضوی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. سر تھینک یو ویری مچ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا. یہ ماجی انڈورمنٹ فنڈ کیا ہے اور یہ کیسے آغاز ہوا اس کا؟ دیکھیے، ایسا ہے کہ این ای ڈی انجینئرنگ یونیورسٹی کے 100 سال مکمل ہوئے 2022 میں، 21 میں تو 2022 میں انہوں نے تقریب کی تھی. تو اس میں میں نے ایک کتاب لکھی تھی شخصی خاکوں کی. تو اس میں کتاب کے دوران میرے ذہن میں یہ آیا کہ ہم ایسا کوئی کام کریں کہ جو ہمارے لوگ یہاں سے پڑھ کے جا چکے ہیں وہ ڈونیٹ کریں، اور ہم ایک ماجی انڈومنٹ فنڈ بنائیں. ماجی ہم نے اس لیے کیا تھا کہ ہم اپنی ماؤں سے زیادہ محبت کرتے ہیں، تو ان کے حوالے سے. تو ہم نے ایک انڈومنٹ فنڈ کریٹ کیا 10 کروڑ روپے کا. اب ہم نے اس کا ٹارگیٹ 50 کروڑ روپے کیا ہے، اور کل ہم نے 105 بچوں کو اسکالرشپ دی ہے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ سفر آگے چلتا رہے گا. تو آپ نے جو ٹارگیٹ طے کیا تھا وہ اچیو ہو گیا؟ ٹارگیٹ ہمارا آلموسٹ اچیو ہو گیا، اور اب تو آج تو ہمارا پہلے انیشیل ٹارگیٹ سے تو بہت بڑھ گیا. لیکن 50 کروڑ روپے، یہ $2 million ہوتے ہیں، یہ ہم انشاءاللہ ایک سال میں نارتھ امریکہ سے اکٹھا کر لیں گے. کیا آپ نے کرائیٹیریا رکھا ہے کس طرح کے اسٹوڈنٹس کو آپ وہ صرف دیں گے؟ میرٹ کم نیڈ بیسس پہ ہم ڈیسائیڈ کریں گے، نہیں این ای ڈی ڈیسائیڈ کرے گا. اور ہمارا اپنی تھیوری یہ ہے کہ ضرورت اور بھوک اور افلاس اور بیماری جو ہے وہ سیکولر ہوتی ہے، اس کا کوئی مذہب نہیں ہوتا. تو ہم جو ہمارے سامنے آئے گا، جو ضرورت مند ہوگا ہم اس کو دیں گے. کیسے این ای ڈینس کیسے اس فنڈ میں حصہ لے سکتے ہیں، اور آپ پورے دنیا میں پھیلے ہوئے این ای ڈینس کو کیا پیغام؟ یہ دیکھیے، یہ اکاؤنٹ ڈیٹیل ہے ہماری ویب سائٹ پہ بھی ہے. اس پہ جائیں، ڈائریکٹ پیسے ڈالیں، ہمیں پیسے آئی ہیو ناٹ ٹچ دا منی، منی از ڈائریکٹلی گوئنگ ٹو دا ماجی انڈومنٹ اکاؤنٹ. جو این ای ڈینس کو کیا این ای ڈی این بہت تروف ہے، ان کو سب پتا ہے کیا کرنا ہے، ان کو پتا ہے پیسے کیسے دینے. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ.